آپ کہہ دیجئے کہ میں صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں، من شر ما خلق، ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی ہے، ومن شر غاسق اذا وقب، اور اندھیری رات کی تاریکی کے شر سے جب اس کا اندھیرا پھیل جائے، ومن شر النفاثات في العقد، اور گرہ لگا کر ان میں پھونکنے والیوں کے شر سے بھی، ومن شر حاسد اذا حسد، اور حسد کرنے والے کی برائی سے بھی جب وہ حسد کرنے لگے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ الفلق، سورۃ نمبر 113۔ شروع کرتا ہوں اللہ تعالی کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ قل اعوذ برب الفلق، آپ کہہ دیجئے کہ میں صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں، من شر ما خلق، ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی ہے، وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَب، اور اندھیری رات کی تاریکی کے شر سے جب اس کا اندھیرا پھیل جائے، وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَد، اور گرہ لگا کر ان میں پھونکنے والیوں کے شر سے بھی، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَد، اور حسد کرنے والے کی برائی سے بھی جب وہ حسد کرنے لگے۔